हजरत ख्वाजा कुतुब साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह चिश्तिया खानदान के बड़े कामिल और वासिल दरवेश थे। आपकी मौजूदगी और अजमत का शोहरा न सिर्फ हिंद व पाकिस्तान में है बल्कि सारा जहां आपके कमाल बातिन और दर्जात रूहानी का गवाह है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की नज़र को कुदरत ने वो कशिश और असर अता फरमाया था कि जिस पर आपकी नज़र पड़ती वो कामिल वली बन जाता था। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बाद आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह चिश्तियों के सालार और सुल्तानुल मशाइख हैं। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की अज़मत और जलालत का अंदाजा इससे हो सकता है कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने 40 रोज़ तक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। हुजूर अकरम ने फरमाया कि ऐ मोइनुद्दीन, कुतुबुद्दीन हमारा दोस्त है और तुम्हारा खलीफा और सज्जादा नशीन बनेगा। तुम्हें जो नियामतें सीना बसीना अपने बुजुर्गों से मिली हैं इसे देना, इससे बेहतर तुम्हें कोई दूसरा कायम मुकाम नहीं मिलेगा। आपका नाम बख्तियार है और मुकम्मल नाम हज़रत ख्वाजा सैयद मोहम्मद हसन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह है। आपको इन मशहूर लक़बों से भी पुकारा जाता है मलिकुल मशाइख, कुतुबुल अक़ताब, कुतुबुल इस्लाम, सुल्तानुल तरीक़त, बुरहानुल हक़ीक़त, इमामुल आमिलीन, सिराजुल औलिया जैसे मशहूर अलकाबों से आपको आज भी पुकारा जाता है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की पैदाइश मुबारक 505 हिजरी ब मुताबिक 1111 ईस्वी में औश में हुई। आपकी पैदाइश के 1.5 साल बाद ही आपके वालिद का साया सर से जाता रहा। आपकी परवरिश माँ ने की है। सैरुल अक़ताब में आपका सिलसिला हसब और नसब कुछ यूं है। हज़रत सैयद मोहम्मद कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी बिन सैयद कमालुद्दीन बिन सैयद मूसा बिन सैयद अहमद बिन सैयद कमालुद्दीन बिन सैयद मोहम्मद बिन सैयद अहमद बिन सैयद रज़ीउद्दीन बिन सैयद हुसैमुद्दीन बिन सैयद राशिदुद्दीन बिन सैयद जाफ़र बिन सैयद नाफिल वजूद बिन सैयद इमाम अली मूसा रज़ा बिन सैयद इमाम अली मूसा काजिम बिन सैयद इमाम जाफ़र सादिक बिन सैयद इमाम बाकर बिन सैयद इमाम ज़ैनुल आबिदीन बिन सैयद इमाम हुसैन से होता हुआ सैयदुल औलिया, शेर खुदा, मुश्किल कुशा, महबूब बदरुद्दुज़ा, मौलाए आलमीन हज़रत अली करमुल्लाहु वज़हुल करीम से जाकर मिलता है। जब आपकी उम्र शरीफ 4 साल 4 माह हुई तो आपने 15 पारे अपने उस्ताद को सुनाए तो उस्ताद ने कहा और पढ़ो। तब आपने कहा बस मैंने इतने ही पारे अपनी माँ के पेट में हिफ्ज़ किए हैं, यानी माँ के पेट से आप वली थे। ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपने माँ के पेट से ही 15 पारे हिफ्ज़ कर लिए थे। आपके वालिद के इंतकाल के बाद से ही आप अपनी माँ के पास रहते थे। जब आपकी उम्र शरीफ 5 साल की थी तब आप मदरसे में पढ़ने जाते थे। आपकी वालिदा आपके लिए बहुत परेशान रहती थी। वो आपको एक नेक फरमाबरदार इंसान बनाना चाहती थी। एक दिन आप मदरसे गए तो आपकी माँ ने खाना पकाया और उसे अलमारी में छुपा दिया। जब आप मदरसे से पढ़कर घर आए तो आपको रोज की तरह भूख महसूस हुई। आपने अम्मी जान से खाने की तलब की। आपकी अम्मी जान ने कहा बेटा आज हमें अल्लाह रोटी देगा। ये कहकर आपको एक मुसल्ला दिया और कहा बेटा लो नमाज पढ़कर दुआ मांगो कि अल्लाह रोटी अता करे। आपने नमाज पढ़ने के बाद दुआ की। फिर आपकी माँ ने कहा अल्लाह ने रोटी भेज दी है, चलो कमरे में तलाश करते हैं। इस तरह अमूमन ये रोज होता रहा। आपकी वालिदा का मकसद था कि आप अपने रब को पहचान ले। एक दिन आप मदरसे से आए। उस दिन आपकी वालिदा किसी रिश्तेदार के यहाँ गई थी। उन्हें जब वक्त की याद आई तो वो वहाँ तेजी से निकली। रास्ते में पहुंची तो माँ के आंखों से आंसू जारी थे। उन्होंने रोते हुए कहा ऐ परवरदिगार, आज मेरे बख्तियार की नजर में मैं झूठी हो जाऊंगी। उसकी तवज्जो उसकी रब की तरफ से हट जाएगी। आज मेरी लाज रखना। फिर आप घर पहुंची तो देखा कि आप सो रहे हैं। आप जब सोकर उठे तो आपकी वालिदा ने कहा आज तो मेरा बेटा भूखा होगा। आपने मुस्कुराकर कहा नहीं अम्मी जान, आपके न रहने के बाद मैंने रोज की तरह नमाज अदा की और दुआ मांगी। फिर मुझे एक रोटी पड़ी मिली, मैंने उसे खाया जो बहुत मीठी थी। ऐसी रोटी मैंने आज तक नहीं खाई। आपके काकी लकब की पहली करामात यहाँ से शुरू होती है। एक बार आप मुल्तान शहर में थे। वहाँ आपकी सीरत, सूरत और तसव्वुफ को देखकर लोग आपसे बहुत मोहब्बत करते थे। एक दिन आप अपने रोजाने का काम फज्र की नमाज के बाद इशराक की नमाज पढ़ी और फिर चाश्त की नमाज के लिए एक मस्जिद में तशरीफ ले गए। वहाँ एक कमसिंग लड़का बैठा था, एक किताब पढ़ रहा था। उसने जब आपको देखा तो वो देखता ही रह गया। आपने नमाज अदा की तो देखा कि वो लड़का बैठा कोई किताब पढ़ रहा है। आपने कहा
بیٹا کیا پڑھ رہے ہو؟ اس نے کہا بابا جان نافع پڑھ رہا ہوں۔ آپ نے کہا تمہیں بہت نفع ہوگا۔ یہ سن کر وہ آپ کے قدموں میں گر گیا اور اس نے بیعت ہونے کی ضد کی۔ آپ نے فرمایا نہیں، یہ ملتان اللہ کے شیخ بہاؤالدین زکریا نقشبندی رحمت اللہ علیہ کے حوالے کر دیا ہے۔ میں ملتان میں کسی کو مرید نہیں کروں گا۔ آپ ابھی چھوٹے ہو، جب تعلیم حاصل کر لینا پھر دلی آنا، ہم دلی میں مرید کریں گے۔ جس لڑکے نے آپ سے یہ جملہ کہا وہ کوئی اور نہیں بلکہ وقت کے مرشد کامل حضرت بابا فرید گنج شکل علیہ الرحمہ تھے۔ آپ نے وہاں پر کسی کو مرید نہیں کیا، سب کو منع کر دیا اور کہا کہ یہ بہاؤالدین رحمت اللہ تعالی علیہ کا علاقہ ہے، میں یہاں کسی کو اپنا مرید نہیں بناؤں گا۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ ہر رات 3000 مرتبہ درود شریف پڑھ کر سویا کرتے تھے۔ انہی دنوں آپ کی شادی ہوئی، جس کی مشغولیات کی وجہ سے 3 دن تک درود شریف نہ پڑھ سکے۔ آپ کے ایک مرید نے جن کا نام رعین تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ بختیار کاکی کو ہمارے سلام کے بعد کہنا کہ تم ہر رات جو تحفہ ہمیں بھیجا کرتے تھے وہ 3 راتوں سے ہمیں نہیں پہنچا۔ اس خواب کے بعد آپ نے اپنے درود شریف پڑھنے کے معمول کو کبھی ترک نہ کیا۔ سیار الاقطاب میں آپ کا لقب کاکی ہونے کی ایک وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت سیدنا سلطان المشائخ محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضور حضرت سیدنا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کو کس وجہ سے کاکی کہتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ ایک دن حضرت سیدنا خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے احبابوں کے ساتھ حوضہ شمسی کے کنارے بیٹھے تھے۔ احباب میں سے کسی نے کہا کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ اس سرد ہوا کے ساتھ کاک یعنی گرم روٹی بھی مل جاتی۔ حضرت سیدنا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ نے حوض کے ٹھنڈے پانی میں دونوں ہاتھ ڈالے اور گرم گرم روٹیاں نکال کر احباب کے سامنے رکھ دی۔ سب نے سیر ہو کر کھایا۔ اس دن سے لوگ آپ کو کاکی کہنے لگے۔ ایک وجہ تو یہ بیان کی گئی ہے کہ جب آپ دہلی تشریف لائے تو سب سے پہلے آپ ایک نانبائی کے مکان پر قیام کیا اور مزدوری پر کام شروع کر دیا۔ قحط کا زمانہ تھا، بادشاہ کے خزانے سے کئی من آٹا اس نانبائی کے یہاں روٹیاں پکانے کے لیے آیا۔ نانبائی نے روٹیاں سیکنے کے لیے تندور میں رکھی اور خود سونے چلا گیا۔ اتفاقاً تمام روٹیاں جل گئیں۔ فرمان شاہی کے مطابق حکومت کے کارندوں نے نانبائی کے گلے میں رسی باندھ کر سختی اور شدت کے ساتھ کھینچا کہ قحط کے زمانے میں اتنا کھانا برباد کر دیا۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ نے حکومت کے کارندوں سے فرمایا کہ بھائی نانبائی کو چھوڑ دو، میں تمہاری روٹیاں ٹھیک کر کے دیتا ہوں۔ آپ کے اتنا فرمانے پر ان لوگوں نے نانبائی کو چھوڑ دیا اور کہا کہ تم ہی ہماری روٹیاں ٹھیک کر کے دے دو۔ آپ نے تمام روٹیاں تندور میں ڈال دی اور جب وہ روٹیاں تندور سے نکالی تو وہ تمام روٹیاں سفید اور ٹھیک تھی۔ اس وجہ سے آپ کو کاکی کہتے ہیں۔ سیار الاقطاب میں ایک وجہ یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت سلطان شمس الدین التمش رحمت اللہ تعالی علیہ نے آپ سے کھانے کی التجا کی۔ آپ نے اپنی دونوں آستینوں کو ہلایا تو نہایتی عمدہ گرم روٹیاں ان سے نکلی۔ حضرت سلطان شمس الدین التمش نے نہایتی ادب و عزیزی سے وہ روٹیاں کھائیں اور آپ کا شکریہ ادا کیا۔ اسی دن سے آپ کو کاکی کہا جانے لگا۔ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ سے کاکی کی تمام کراماتیں ظہور میں آئی ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو کاکی لقب ملا۔ کوئی ایک کرامات سے آپ کو کاکی کا لقب نہیں ملا، ایسی بہت سی کراماتیں آپ نے ظاہر کی ہیں جس سے آپ کو یہ کاکی لقب عطا ہوا ہے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے بہت سے خلفاء ہوئے ہیں، جن میں کچھ مشہور خلفاء یہ ہیں: حضرت بابا فرید مشہود گنج شکر، حضرت شاہ عبدالعزیز بستامی، حضرت شیخ بدر الدین غزنوی، حضرت سلطان شمس الدین التمش، حضرت شیخ بدر الدین موئتاب، حضرت مولانا برہان الدین حلوائی، حضرت شیخ ضیاء رومی، حضرت شیخ برہان بلخی، حضرت شیخ محمود بہاری، حضرت شاہ خضر قلندر رومی، حضرت سلطان نصیر الدین غازی جیسے اور بھی مشہور خلفاء آپ کے ہوئے ہیں۔ 14 ربیع الاول کو آپ نے اس دنیا فانی کو الوداع کہہ دیا۔ جب آپ کے مریدوں نے آپ کو غسل دے کر آپ کا نماز جنازہ پڑھانے کی بات آئی تو آپ کی وصیت کے مطابق وہی انسان آپ کی نماز جنازہ پڑھائے گا جس کی کبھی اثر کی سنت نہیں چھوڑی ہو، جس نے بے وضو کبھی آسمان کی طرف نہ دیکھا ہو، جس نے کوئی حرام کام نہ کیا ہو۔ یہ وصیت سنائی گئی تو سب پیچھے ہٹ گئے۔ پھر جب تلاش ہوئی ایسے کمال والے شخص کی تو کوئی اور نہیں بلکہ آپ کے ہی مرید حضرت سلطان شمس الدین التمش رحمت اللہ تعالی علیہ تھے۔ آپ رونے لگے
کیونکہ آج ایک رات سے پردہ اٹھ گیا تھا۔ اللہ کے ولی جن کی عبادتوں اور تقوی پرہیزگاری کے بل پر آج بھی یہ ہمارے بیچ زندہ ہیں اور قیامت تک زندہ رہیں گے۔ اللہ آپ کے صدقے طفیل ہم سب کو نیک صالح مومن بننے کی توفیق عطا فرمائے۔